أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذ بك وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون صدق الله العظيم عزيزان الكرامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سورة آل عمران اور آیت نمبر 33 سے ہم آج انشاءاللہ تفسیر بیان کریں گے ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین بے شک اللہ نے چن لیا نہ فرمایا آدم کو نوح کو آل ابراہیم کو اور آل عمران کو پوری دنیا کی رہنمائی کے لیے ذریتم بعدها من بعد یہ ایک دوسرے کی اولاد تھے واللہ سمیع علیم اللہ خوب سننے والا ہے اور جاننے والا ہے یہ چند انبیاء کے نام سب سے پہلے تو آدم کو منتخب فرمایا انسان اول سب کے والد اور آگے ان کے تقریباً 1000 سال بعد حضرت نوح آتے ہیں تقریباً ان کے 1000 سال بعد حضرت ابراہیم آتے ہیں حضرت نوح اور حضرت ابراہیم اولوالعزم رسول تھے
اور صرف حضرت ابراہیم کا نام نہیں لیا، ان کی پوری آل کا نام لیا کہ ان کی آل کو ہم نے دنیا کی رہنمائی کے لیے منتخب کر لیا، اور آگے آل عمران کو چن لیا. عزیزان گرامی، یہ نبوت اللہ کی عطا ہوتی ہے، یہ اللہ کا انتخاب ہوتا ہے، وہ جسے چاہتا ہے عطا فرماتا. ویسے تو ہمیں اللہ تعالی جو کچھ بھی عطا فرماتا ہے وہ اس کا انتخاب ہوتا ہے، کس کو کیا دینا ہے، کس کو لمبا تڑنگا جسم عطا فرمانا ہے، کس کو بہت اچھی صحت دینی ہے، کس کو معذور بنا کے بھیجنا ہے، کس کو بہت ذہین بنا کے بھیجنا ہے، کس کو بہت بڑا شاعر، بہت بڑا فنکار، کس کو بہت بڑا خطیب، کیا بنا کے بھیجنا ہے. یہ اس کا اپنا ایک نظام ہوتا ہے، وہ اپنے نظام کے تحت، اپنے انتخاب کے تحت لوگوں کو صلاحیتیں عطا فرما کے بھیجتا ہے. اور اس کی ہر عطا ہوتی تو انتخاب ہے، لیکن اصل میں امتحان ہوتی ہے. اور سب سے بڑا امتحان خود نبوت ہوتی ہے کہ جس شخص کو نبی بنایا گیا ہے، رسول بنایا گیا ہے، کیا وہ اس عطا پہ، اس اتنی بڑی نعمت کو وہ سنبھالتا بھی ہے یا نہیں، اس کے تقاضوں کو بھی پورا کرتا ہے یا نہیں. فرمایا ان لوگوں کو ہم نے پوری دنیا کی رہنمائی کے لیے منتخب کر لیا، اور فرمایا کہ اس سے بڑا کوئی منصب نہیں ہوتا. رسالت اور نبوت سے بڑا اس کائنات میں اللہ کی ذات کے بعد کوئی مقام نہیں ہوتا. اور اسی طرح سے فرمایا کہ ان کی آگے جو اولاد ہوتی ہے، یہ ایک دوسرے کی آگے اولاد ہیں، جسمانی بھی اور یہاں روحانی مراد ہے. اس لیے کہ حضرت ابراہیم سے جب کہا گیا کہ انی جاعلک للناس اماما، اے ابراہیم میں تمہیں انسانوں کا امام بنانے لگا ہوں، قال ومن ذریتی، تو ابراہیم پوچھنے گے کہ اے اللہ، پھر میری اولاد کے بارے میں کیا حکم ہے، ان کو بھی آپ امام بنائیں گے؟ تمہارے ہاں، لا ینال احد الظالمین، ان میں سے کوئی اگر ظالم نکلے تو میرا یہ وعدہ جو ہے ان پہ پورا نہیں ہوگا، ان کو میں نکال دوں گا اس عہد سے. تجھے اور تیری آل کو میں نے امام بنا دیا، امامت عطا کر دی، لیکن ان میں سے جو ظالم ہوں گے، حد سے گزرنے والے ہوں گے، ان پہ میرا یہ عہد جو ہے لاگو نہیں ہوگا، ان کو میں نکال دوں گا اس میں سے. تو بات یہ ہے کہ سب سے بڑا منصب رسالت اور نبوت، اور اس کے بعد کون سا منصب؟ ذریتم دم بعدها من بعد، ان کی آگے جو روحانی اولاد ہے، ان کی جانشین، ان کے مشن کو اور ان کے مقصد کو پورا کرنے والے، یہ ہیں جو پھر دنیا کی رہنمائی کرتے ہیں. یہ سب سے بڑا مقام ہے. آگے چل کے ابھی ہم پڑھیں گے کہ انسان کے لیے، مسلمان کے لیے اور مومن کے لیے اور اللہ کے ولی کے لیے جو سب سے بڑا رتبہ ہے وہ اقامت دین کا ہے، دعوت کا ہے، اور اسی کو انصار اللہ آگے چل کے کہا گیا ہے، اللہ کے مددگار، کو ورکرز آف اللہ، اللہ کے مشن میں اللہ کے ساتھ ساتھ چلنے والے. یہ سب سے بڑا رتبہ ہے جن کو اللہ تعالیٰ اپنا مددگار اور اپنے ساتھی قرار دیتا ہے. حضرت عیسیٰ کا آگے ہم ذکر پڑھیں گے.
فرماتے ہیں من انصاری الاللہ، اللہ کے راستے میں میری مدد کرنے والا کون ہے؟ دین سب سے پہلے پیش تو کیا علماء کے سامنے، یہودیوں کے سامنے، فقہا کے سامنے، بڑے بڑے پیروں فقیروں کے سامنے، جب وہ سارے منہ پھیر گئے تو دعوت عام دے دی، غریبوں کی طرف متوجہ ہو گئے، من انصاری الاللہ، اللہ کے راستے میں میرا مددگار کون ہے؟ قال الحواریون نحن انصار اللہ، کچھ لوگ جو واقعتاً انصار تھے اور اللہ کا دین قائم کرنا چاہتے تھے، انہوں نے کہا ہم اللہ کے مددگار ہیں۔ تو جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے انصار ہونے کا، اپنے مددگار ہونے کا، یہ ولی سے بڑا رتبہ ہے، ایک ہوتا ہے دوست اور ایک ہوتا ہے مددگار، اللہ تعالیٰ جنہیں اپنا مددگار قرار دیں یہ رتبہ سب سے بڑا ہوتا ہے۔ ان کے بارے میں کہا کہ یہ آل پیغمبر ہیں، ذریتم بعضها من بعض، یہ ایک دوسرے کی آگے آل ہیں، روحانی طور پہ یہ دعوت دین کا اور اقامت دین کا سلسلہ قائم رکھے ہوئے ہیں۔ میں کئی جگہوں پہ آل کا مفہوم واضح کر چکا ہوں کہ نبی کی آل جو ہوتی ہے وہ اس کے مشن کو پورا کرنے والے ہوتے ہیں اور اس مشن میں ان کی مدد کرنے والے ہوتے ہیں، ان کو نبی اپنی آل قرار دیتا ہے۔ واللہ سمیع العلیم، اللہ خوب سننے والا ہے اور خوب جاننے والا ہے، سماعت اور علم کا منبع اللہ کی ذات ہے، وہ سنتا بھی ہے اور سناتا بھی ہے، وہ سنانے والا نہ بنے تو کوئی سننے والا نہ بنے، ہر ایک میں سننے کی صلاحیت رکھنے والا بھی وہی ہے، علیم علم والا وہ خود ہے اور علم کی صلاحیت دینے والا بھی وہی ہے اور علم پہنچانے والا بھی وہی ہے۔ وہ اگر علم لینے دینے کی صلاحیت نہ رکھے تو کوئی علم سیکھ نہ سکے، کوئی علم سکھا نہ سکے، علیم ہے وہ، سب سے بڑا علم رکھنے والا اور لوگوں تک علم پہنچانے والا۔ فرمایا یہ نبوت جو ہے، رسالت، نبوت، دعوت اور اقامت دین کا کام، اس کی دو بنیادیں ہیں، سننا، سنانا، جاننا اور علم کو آگے پہنچانا، اور یہ دونوں کام جو ہیں فرماتے ہیں کہ سمیع علیم کے بس میں ہیں، وہ جس کو چاہتا ہے عطا فرما دیتا ہے۔